इसी पर बात करेंगे। दिफाई तज्ज़िया कार मेजर रिटायर्ड मीसम रज़ा साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मेजर साहब डॉन न्यूज़ को वक्त देने के लिए। मेजर साहब बताइएगा, अली लारेजानी की शहादत की तस्दीक जो है वो ईरानी न्यूज़ एजेंसी की जानिब से की गई है, ताहम अब तक सरकारी मीडिया ने इसका ऐलान नहीं किया है। अगर ये खबर सच है तो कितना बड़ा नुकसान तस्वुर होगा ईरान के लिए? देखिए, अरब मीडिया ने ये न्यूज़ कंफर्म की है और ये वैसे भी ये न्यूज़ अब डिफरेंट, पहले भी अल जजीरा इसको दे चुका हुआ है और वेस्ट मीडिया तो पहले भी दे रहा था। और खदशा यही था कि ये जो अली साहब की जो है वो शहादत हो चुकी है। और मगर जहाँ तक ईरान का ये नुकसान है, ये बहुत बड़ा नुकसान है। और क्योंकि अली साहब की जो एक नज़र थी मशरक़ वस्ता के ख़ुसूसी तौर पे, वो बड़ी एक गहरी और बड़ा रिच एक्सपीरियंस्ड शख्सियत थे और एक बहुत बड़े बाप का एक बहुत बड़ा बेटा था। डॉक्टर अली शरीयती साहब के ये बेटे थे। और डॉक्टर अली शरीयती साहब कौन हैं, ये मेरा ख्याल है कि इस मशरक़ वस्ता के खित्ते का कोई भी शख्स है वो ऐसा नहीं है जो उनको नहीं जानता। बॉडी खामनाई साहब, जो आयतुल्लाह खामनाई साहब थे, बड़े शहीद, उनके बड़े खास आदमी थे और इस सारी सिचुएशन के ऊपर उनके क्लोजेस्ट एडवाइजर थे। इनकी शहादत होना ईरान के लिए, इसमें कोई शक नहीं है कि एक बहुत बड़ा एक ब्लो होगा ड्यूरिंग द बैटल। बट जहां हम देखते हैं कि ईरान के जो पहले दिन के लॉसेज हैं वो इससे भी कहीं ज्यादा बड़े थे। और मगर ईरान जो है वो शख्सियत के ऊपर चलने वाली कौम नहीं है, वो एक सिस्टम के ऊपर चलने वाली कौम है। 7000 साल पुरानी उनकी एक हिस्ट्री है। और हमने पिछले जंग में भी देखा, जो चंद माह पहले हमला उनके ऊपर हुआ था, उसमें भी बहुत बड़ी एक टॉप टियर उनकी जो सिक्योरिटी फोर्सेस की थी वो भी, और जो स्पिरिचुअल लीडरशिप थी वो भी उनकी उसमें शहीद हुई। और इस वाली जंग में भी राइट फ्रॉम द फर्स्ट डे उनकी बहुत बड़ी क़यादत जो है, अस्करी लिहाज से भी और रूहानी लिहाज से भी उनका नुकसान हुआ। बट हम देख रहे हैं कि बाय पासिंग एवरी डे ईरान के अंदर वो जो दर्द अब्जॉर्ब करने की एक कैपेबिलिटी है जो कि एक बड़ी कौमों में होती है, वो और ज्यादा बढ़ती जा रही है। और खित्ते के अंदर उसकी वजह से काफी सारी चीजें जो हैं वो तब्दील होती हुई नजर आ रही हैं। स्पेशली कि जब अमेरिका के कहने पे पूरा यूरोप ने तुर्की बतुर्की इनकार करते गए और वो इस जंग में दाखिल नहीं हुए स्टेट ऑफ हॉर्मस के लिए, ये एक बहुत बड़ी एक नजरियाती जीत है इस खित्ते में ईरान की। और ईरान की वजह से इस खित्ते में जो अमरीकी असर रसूख जो है बतदरीज जो कम हो रहा है, ये एक पूरे का पूरा एक वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड ऑर्डर चेंज होने जा रहा है। तो अली लारेजानी साहब की जो शहादत है, इसमें कोई शक नहीं कि ईरान के लिए बहुत बड़ा एक ब्लो है। लेकिन ईरान जैसी कौम जो है वो ये वसअत रखती है कि वो इस दर्द को भी बर्दाश्त कर जाएगी। लेकिन मीसम रज़ा साहब, ये कहना जो है वो दुरुस्त होगा कि एक वक्त में ईरान दुश्मन जो हैं, जो लोग ईरान पर जंग मुसल्लत करके बैठे हैं, अमेरिका है, इसराइल है, या फिर उनके जो इत्तेहादी ममालिक हैं, वो ये सोचने पर भी मजबूर हैं कि आया हमने किस कौम के ख़िलाफ़ जो है वो जंग छेड़ दी है कि एक शहादत जो है वो टॉप लीडरशिप की भी होती है, तो ये उसको जो है वो बालाए ताक रख कर आगे बढ़ते हैं और हम इस कौम को झुकने या हथियार डालने की बातें कर रहे हैं जो कि आलमी सतह पर मज़ेका खेज़ तस्वुर की जा रही हैं। देखिए, ये इस जंग के जो अटैकर्स हैं वो दो हिस्सों में तकसीम है। एक हिस्सा वो है जो इसको प्योर एक रिसोर्सेज की, इकोनॉमी की और सुपरमेसी की जंग लड़ रहा है, और वो अमेरिका है। और दूसरा हिस्सा वो है जो प्योर एक आइडियोलॉजी के ऊपर ये जंग लड़ रहा है, और वो अपने एक रिलीजियस बिलीव समझ के वो एक जंग लड़ रहा है। और वो हिस्सा इजराइल का है। इजराइल एक लंबी तैयारी करने के बाद, जो सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद से जो उनका एक ग्रेटर इजराइल का प्लान था, वो उसके मुताबिक वो जंग लड़ रहा है।
اور وہ اپنے ہی ایک نیم کے مطابق جو ہے وہ اس کے جنگ کو لے کے جا رہا ہے، جبکہ امریکہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا لاس اس جنگ میں جو ہے وہ امریکہ کا ہو رہا ہے. گو کہ کائنیٹیکلی اگر دیکھا جائے تو اسرائیل کا لاس بہت زیادہ ہو رہا ہے، بٹ اگر ایک ہیجمنی کے طور پہ دیکھا جائے تو امریکہ جو ہیجمنی اپنی لوز کر رہا ہے اس خطے میں، اور اسپیشلی جو ایک کلاؤڈ اس نے ایک اتنے عرصے میں اتنی بڑی انویسٹمنٹ کر کے پورے مشرق وسطیٰ پہ ایک کلاؤڈ بلڈ کیا تھا، وہ سارے کا سارا کلاؤڈ برسٹ ہو گیا. اس کا تمام بیسیں اس وقت جو ہیں وہ اس کی نان آپریشنل ہو چکی ہوئی ہیں، اور ان کے اس وقت جتنے بھی ٹروپس ہیں وہ بے یار و مددگار اس وقت مشرق وسطیٰ میں ہیں. وہ بیری بیڑے جن کے سر کے اوپر پچھلے 55 سال سے امریکہ کی ایک اس خطے کے اوپر ہیجمنی تھی، وہ بیری بیڑے اس وقت جو ہیں وہ وار تھیٹر سے ایبسلیٹ ہو گئے ہوئے ہیں. تو یہ ساری بدلتی صورتحال میں اگر اس وقت کوئی یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ ایران سرنڈر کرے گا تو ہی از لیونگ ان فولز پیراڈائز. وہ نہ ایسی قوم ہے، وہ لڑ جائے گی، وہ اس کو 10 سال بھی لڑنا پڑا تو وہ لڑتی رہے گی. فائنلی یہ اینڈ اپ جو ہونا ہے وہ یہ کلمینیٹ ہوگی امریکہ کی اس ایریے میں سپرمیسی کے خاتمے کے اوپر. جی اچھا میثم رضا صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اب جو معاملات دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ خود امریکہ کے اندر سے بھی امریکی حکام کے اندر سے جو ہے وہ آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں، اور ایک جانب یہ بھی تاثر دیا جا رہا ہے کہ امریکی حکام کیا اس حد تک اندھے ہو گئے ہیں کہ وہ کسی اور ملک کی جنگ میں جو ہے وہ شراکت دار بنے بیٹھے ہیں. اور پھر جو اب معاملات جو ہے وہ آگے آنے والے وقتوں میں دکھائی دے رہے ہیں، اس سے تو یہی دکھائی دیتا ہے کہ جی ایک شخصیت کی جو ہے وہ ایما کے اوپر پوری امریکی عوام کو یا امریکہ کے پورے ملک کو، اس کی معیشت کو یا دنیا بھر کی معیشت کو جو ہے وہ داؤ پر لگایا جا رہا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس ایک نیتن یاہو کی خواہش کے اوپر پورے کے پورا امریکہ کا فیوچر جو ہے وہ داؤ پہ نہیں لگایا گیا، دھات پہ لگا دیا گیا ہے، گھاؤ پہ لگا دیا گیا ہے. داؤ تو وہ ہوتا ہے جس کے اندر ون کے چانسز جو ہوتے ہیں. یہ تو وہ جنگ تھی جس کے اندر وننگ چانس کوئی تھا ہی نہیں، اور اس جنگ کے اندر جو امریکن انوالومنٹ ہے اس کا اب اگر اس کا کمپیریزن کیا جائے تو آپ ایک طرف دیکھتے ہیں کہ آج ایران کے جو ٹاپ لیڈر ہے وہ شہادتیں دے رہی ہے، جبکہ دوسری طرف امریکہ کی جو ٹاپ لیڈر ہے آج ان کے جو ڈائریکٹر کاؤنٹر ٹیررزم جو پریزیڈنٹ یو ایس کے ایڈوائزر تھے ڈاکٹر کینٹ، انہوں نے آج یہ کہہ کے ریزائن دیا ہے کہ میں یہ ظلم مزید برداشت نہیں کر سکتا جو ایران کے اوپر ہو رہا ہے. ایران امریکہ کے لیے بالکل تھریٹ نہیں تھا، اور اس وار میں امریکہ کا جانا میری سمجھ سے باہر ہے، تو میں ریزائن دے رہا ہوں. یعنی ایک طرف قیادت خون دے رہی ہے اپنا، اور دوسری طرف قیادت جو ہے وہ ریزائن دے رہی ہے. تو یہ ایک پوری کی پوری آئیڈیالوجی لاس ہے، اور امریکہ کا اس وقت جو ہے یہ اتنا بڑا نقصان ہو رہا ہے کہ یہ آنے والے چند دنوں میں مجھے لگتا ہے کہ جو اگلی ہسٹری جو ڈیولپ ہو رہی ہے اس میں ہیروز جو ہیں وہ ولن کے طور پہ کاؤنٹ ہوں گے، اور جو ولن تھے وہ شاید آنے والی تاریخ میں ہیروز میں کنورٹ ہو جائے. تو میثم رضا صاحب یہ بھی بتائیے گا، یہ جو معاملات اب دکھائی دے رہے ہیں مشرق وسطیٰ کے اندر، کیونکہ جنگ بندی کی کوششیں بھی جاری ہیں، دوسری جانب اس طرح کے حملے ہو رہے ہیں کہ ٹاپ لیڈرشپ کو جو ہے وہ میثم رضا صاحب سے غالباً رابطہ منقطع ہو گیا ہے. اپنے ناظرین کو ایک بار پھر اپڈیٹ کرتے چلیں کہ عرب میڈیا کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ایرانی نیوز ایجنسی نے علی لاریجانی کی شہادت کی تصدیق کر دی ہے، جبکہ علی لاریجانی کے ایکس اکاؤنٹ سے ایک ٹویٹ ہوا ہے کہ خدا کا بندہ اپنے رب کے حضور پیش ہو گیا. علی لاریجانی ایران کے سیکیورٹی چیف تھے اور شہید آیت اللہ علی خامنئی کے انتہائی قریبی ساتھیوں میں جو ہے وہ شمار ہوتے تھے. ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ عرب میڈیا کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ایرانی نیوز ایجنسی نے علی لاریجانی کی شہادت کی تصدیق کر دی ہے.